السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومواله. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز ومحترم إسلامي بھائیو، بزرگوں، ماؤں اور بہنوں، آج کی اس ملاقات میں ہم انشاءاللہ آپ کے سامنے سن 4 ہجری اور اس کے بعد کے واقعات بیان کرنے والے ہیں. سن 4 ہجری میں جو ایک اہم واقعہ ہوا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، وہ واقعہ ایک ہے رجیع اور بئر معونہ کا واقعہ. دو اہم واقعات بڑے زیادہ جس نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشان کیے، اور یہ دونوں ہی واقعات ایک ہی مہینے یعنی محرم کے بعد جو سفر کا مہینہ آتا ہے اسی مہینے میں ہوئے، گویا کہ سفر سن 4 ہجری میں. پہلا واقعہ جسے رجیع کا واقعہ کہتے ہیں، سفر سن 4 ہجری. عزل اور قارہ کے کچھ لوگ آئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور ان سے درخواست کی کہ آپ ہمارے یہاں کچھ لوگوں کو بھیج دیں، ہمارے یہاں کے لوگ جو ہے وہ اسلام کو پسند کرتے ہیں، ہمارے یہاں بھیج دیجئے تاکہ لوگ جو ہے اسلام کی باتوں کو سنیں اور ہو سکتا ہے کہ اسلام قبول کر لیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی گزارش قبول کی اور 10 افراد کو روانہ کر دیا. حضرت عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کا امیر بنا دیا. لیکن جب یہ لوگ گئے 10 لوگ، تو رجی نامی مقام پر پہنچ کر ان لوگوں کے ساتھ دھوکہ ہو گیا، اور یہ جو لوگ آئے تھے ان لوگوں نے بنو لحیان جو وہاں کا ایک قبیلہ تھا ان کے تیر اندازوں کو اشارہ کر دیا، اور بنو لحیان کے تیر اندازوں نے دھوکے کے ذریعے ان 10 صحابہ پر حملہ کر دیا. مقابلے میں 8 صحابہ جو ہے شہید ہو گئے. پہلے 7 صحابہ شہید ہوئے تھے، ایک کو زخم لگا تھا، وہ اور آگے بڑھے لیکن پھر بعد میں زخم لگنے کی وجہ سے وہ بھی شہید ہو گئے. 2 صحابی خبیب اور زید بن دسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ باقی بچے، انہیں ان لوگوں نے پکڑ لیا اور مکہ والوں کے حوالے انہیں کر دیا گیا. مکہ والوں نے خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بہت برا سلوک کیا، انہیں مارا پیٹا پریشان کیا، اور ایک دن انہیں سولی دینے کا فیصلہ کیا گیا. تو سولی دینے سے پہلے خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز پڑھنے کی درخواست کی کہ میں 2 رکعت نماز پڑھنا چاہتا ہوں. تو یہ 2 رکعت نماز پڑھنے کی جو سنت ہے اس حوالے سے، وہ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی شروعات کی تھی، اس کا آغاز کیا تھا. اور ابو سفیان کی پیشکش کا سختی سے انکار کیا انہوں نے. ابو سفیان نے یہ آفر کیا، خبیب کیا یہ بات پسند کرو گے کہ تمہاری اس جگہ پر جو ہے وہ تمہارے نبی ہوں اور تم کو اس سے آزاد کر دیا جائے؟ تو خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ واللہ مجھے تو یہ بات بھی پسند نہیں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں میں ایک کانٹا بھی چبھ جائے. اور پھر حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سولی دے دی گئی، اور ان کو قتل کرنے والا جو انسان تھا وہ ہے عقبہ بن حارث، کیونکہ عقبہ بن حارث کے باپ کو خبیب نے جنگ بدر کے اندر قتل کیا تھا. اس طریقے سے 10 صحابہ میں سے یہ 9 صحابی بھی جو ہے وہ شہید کر دیے گئے. ایک آخری صحابی جو تھے زید بن دسنہ، ان کو مکہ کے اندر صفوان بن امیہ نے خرید لیا اور اپنے باپ کے بدلے ان کو قتل کر دیا، کیونکہ صفوان بن امیہ کے باپ کو زید بن دسنہ رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے جنگ بدر کے اندر قتل کیا تھا. اور اس طریقے سے یہ 10 کے 10 صحابہ شہید کر دیے گئے. ان کے امیر جو تھے عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے لاش کی تلاش کرنے کا جو ہے فیصلہ کیا گیا کہ ان کی لاش کو جو ہے وہ ڈھونڈا جائے، تلاش کیا جائے. لیکن حضرت عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ سے دعا کی تھی کہ اے اللہ تو میری لاش کی حفاظت کرنا اور کفار کی گرفت سے پکڑ سے مجھے بچا لینا. اللہ رب العزت نے ان کی حفاظت کی، اور جب یہ لوگ لاش کو تلاش کرتے ہوئے آئے تو اللہ نے ان کی لاش کے اوپر
शहद की मक्खियों का या भीड़ों का छत्ता डाल दिया और वो लोग कुफार की तरफ से उनकी पकड़ से उनकी गिरफ्त से जो है हज़रत आसिम बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हो बच गए। अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल की और अल्लाह ने उनकी हिफाजत की। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो कहा करते थे, अल्लाह अपने नेक बंदों की हिफाजत दुनिया के अंदर भी करता है और उनकी ज़िंदगी के बाद भी, उनके इंतकाल के बाद भी अल्लाह उनकी हिफाजत करता है। ये पहला हादसा था। दूसरा हादसा जो इसी महीने के अंदर हुआ, और अभी तक पहले हादसे की खबर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं थी। दूसरा हादसा जो हुआ सफ़र सन 4 हिजरी के अंदर ही, एक शख्स अबू बरा आमिर बिन मालिक, जो नेज़ों से खेलने वाला जिसको कहा जाता था, वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाज़िर हुआ। इस्लाम तो नहीं लाया लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि मेरे साथ अपने कुछ साथी भेज दें ताकि वो जाकर हमारे इलाके में दीन की दावत व तबलीग करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंदेशा जाहिर किया कि तुम जिस इलाके के हो वहाँ के लोगों के ताल्लुक से मुझे जो है अंदेशा है, ख़तरा है, लेकिन उसने कहा कि ठीक, मैं अपनी पनाह में इनको लेकर के जा रहा हूँ और अपनी पनाह में रखूँगा। चुनांचे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनज़िर बिन अम्र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अमीर बना करके 70 सहाबा को रवाना कर दिया। जो 70 सहाबा, उनमें से जो है कुर्रा थे, यानी कारी कुरान थे, कुरान के पढ़ने वाले थे और बेहतरीन सहाबा थे। और जब ये 70 लोग पहुँचे अबू बरा आमिर बिन मालिक के साथ, तो बिर माऊना के पास, माऊना नाम का एक कुआं जो था, वहाँ पर जब पहुँचे तो इनके साथ गद्दारी हो गई। आमिर बिन तुफैल जो उस इलाके का था, उसने जो है वो गद्दारी की, और पहले उसने बरा बिन मालिक को, जो शख्स पनाह में लेकर के आया था, उसके कबीले को आवाज़ दी, लेकिन उसके कबीले के लोग अबू बरा आमिर बिन मालिक का एहतराम करते थे, चुनांचा वो लोग आमिर बिन तुफैल के साथ नहीं आए। फिर इसने बनू सुलेम के 3 कबीलों, रुसैया और राल और ज़कवान के कबीलों को जो है आवाज़ दी, महल्लात को आवाज़ दी, और ये लोग आए और सहाबा को इन लोगों ने घेर लिया। 70 के 70 सहाबा को घेर लिया, तमाम सहाबा शहीद कर दिए गए, तमाम के तमाम सहाबा शहीद कर दिए गए। हज़रत अम्र बिन उमैया ज़मरी और मुनज़िर बिन उक़बा बिन आमिर जो है, ये दोनों ऊँट चरा रहे थे। मुनज़िर बिन उक़बा बिन आमिर ये दोनों ऊँट चरा रहे थे। मुनज़िर को तो शहीद कर दिया गया, यानी इनको भी पकड़ा, इन दोनों को मुनज़िर को शहीद कर दिया गया, और आम्र बिन उमैया ज़मरी जो है वो बच गए। और यही वो सहाबी हैं जो इस हादसे की खबर लेकर के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचे, यानी मदीना गए। लेकिन रास्ते में ही मकाम करकरा पर पहुँचे थे तो किलाब के 2 आदमियों से इनकी मुलाकात हो गई, जो काफिर थे। अब अम्र बिन उमैया ज़मरी अल्लाह ताला नो के दिल में अपने साथियों की शहादत का गम मौजूद था। अब जब 2 काफिरों को अकेले देखा तो सोचा कि इन्हें मार दूं ताकि साथियों की शहादत का गम जो है वो हल्का हो जाए, लेकिन उनको मालूम नहीं था कि इन 2 आदमियों के पास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से एग्रीमेंट है, नबी की पनाह में ये है, नबी ने अहद दिया है कि कोई इनको मारेगा नहीं, लेकिन उनको पता नहीं था और उन्होंने उन दोनों काफिरों को कत्ल कर दिया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीना पहुंचे, पूरी खबर बताई, सहाबा के साथ क्या हुआ वो बताया, और रास्ते में उन्होंने क्या किया वो भी बताया। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि तुमने जो किया है, दो आदमियों को मारा है, उन दोनों के पास मेरा अहद था, मेरी पनाह थी, तुमने गलत काम किया है, लेकिन कहा कि चले ठीक है, हम दियत की अदायगी कर देंगे और जो है उनकी तरफ से जो जुर्माना है वो हम अदा करेंगे। और तीनों कबीलों पर, यानी जो तीनों कबीलों ने, उसैया रायल और ज़कवान ने, जो तीनों ने 70 सहाबा को शहीद किया था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले और दूसरे दोनों हादसे की खबर एक ही दिन मिली और आपको इतना गम हुआ, ख़ास तौर से दूसरे वाले हादसे का, क्योंकि दूसरे वाले हादसे में एक तो 70 सहाबा थे और दूसरे ये कि फिर उसमें भी कुर्राए कुरान थे, कुरान के जानकार सहाबा थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना गम हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलसल 1 महीने तक कुनूत नाजिला का एहतमाम किया और उन कबीलों के खिलाफ अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआएं की, और बाद में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब फैसला किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो कुनूत नाजिला का एहतमाम या उनके खिलाफ बद्दुआ करना ये बंद कर दिया। ये एक वाक़िया था, या 2 हादसे थे सन 4 हिजरी के बाद अहम वाक़ियात में से। एक और वाक़िया हुआ, यहूदी कबीला
بنو نذیر نے غداری کی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاہدہ کیا تھا، اس سے پہلے بنو قینقاع نے جو یہودیوں کا ایک قبیلہ تھا اس نے غداری کی، اسے جلا وطن کر دیا گیا. یہ دوسرا قبیلہ جو یہودیوں کا مدینہ میں آباد تھا اور جن سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاہدہ تھا، لیکن ان لوگوں نے بھی غداری کی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان کے ساتھ کیا کیا وہ دیکھتے ہیں. یہ جو دونوں لوگ ابھی قتل کیے گئے تھے غلطی سے، عمر بن امیہ زمری نے جن کو مار دیا تھا جس کا ذکر ابھی کیا گیا، ان دونوں کی دیت جو ہے ادا کرنا تھا، تو اب وہ معاہدے اور ایگریمنٹ کے مطابق تمام لوگوں کو دیت کی جو رقم تھی اس میں جو ہے حصہ لینا تھا، تمام لوگوں کو وہ رقم پورا کرنا تھا. اسی معاہدے کے مطابق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیت کی ادائیگی کے لیے جو رقم وصول کر رہے تھے اس کے لیے آپ بنو نذیر کے پاس گئے، بنو نذیر کے محلے میں گئے، بات چیت کیا کہ دیکھیں ایسا ایسا معاملہ ہے اور ہمیں دیت کی رقم جمع کرنا ہے. گھر کی دیوار سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنو نذیر کے قبیلے میں ٹیک لگائے ہوئے تھے، آپ کے ساتھ ابو بکر، عمر، علی اور دیگر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم بھی موجود تھے. اب ادھر بنو نذیر کے جو یہودی تھے ان کو ایک سازش جو ہے ان کے دماغ میں آئی اور ان لوگوں نے یہ فیصلہ کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر کا ٹیک لگا کر کھڑے ہیں، ان کے اوپر یعنی جس گھر کا ٹیک لگا کر کھڑے ہیں اس کی چھت پر جایا جائے اور اوپر سے چکی گرا کر آپ کو مار دیا جائے. چنانچہ یہودی ایک شخص عمر بن حجاش اس نے ارادہ کیا اور اس نے اس کام پر عمل کرنے کا جو ہے وہ تہیا کر لیا، عزم کر لیا. سلام بن مشکم جو یہودی تھا اس کی جانب سے اعتراض ہوا کہ تم لوگ یہ غلط کر رہے ہو، لیکن بہرحال عمر بن حجاش نے کہا کہ نہیں جو ہے یہ فیصلہ ہو گیا ہے اور ہم جو ہے اس شخص کو مار دیں گے، ہلاک کر دیں گے، بڑا سنہرا موقع آیا ہے. اللہ کی جانب سے حضرت جبریل علیہ السلام آئے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی کہ ایسا اور ایسا معاملہ جو ہے بنو نذیر کے محلے میں یہ چال جو ہے وہ چلی جا چکی ہے، فیصلہ ہو چکا ہے، لہٰذا آپ یہاں سے نکل جائیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً وہاں سے نکلے اور پھر واپس جا کر کے آپ نے محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے بنو نذیر کو نوٹس دیا کہ تم لوگ مدینہ سے نکل جاؤ، اب یہاں میرے ساتھ نہیں رہ سکتے، 10 دن کی مہلت دی جاتی ہے، اس کے بعد جو بھی ملے گا یہاں مدینہ میں اس کی گردن مار دی جائے گی. چنانچہ بنو نذیر کے دلوں میں رعب آ گیا، خوف آ گیا اور ان لوگوں نے جلا وطنی کی یعنی وہ علاقہ چھوڑ دینے کی تیاری کرنی شروع کر دی. عبداللہ بن ابئی نے دخل انداز کی اور جب اس نے دخل اندازی کی تو بنو نذیر کو امید ہو گئی کہ مدینہ میں ہمارے اپنے کچھ اور لوگ بھی موجود ہیں، اور جب امید جگی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام بھیجا بنو نذیر کے سردار حیے بن اختب نے، کہا کہ ہم اپنے علاقے سے نہیں نکلتے، آپ کو جو کرنا ہے کر لو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے ساتھ جو ہے وہ تیاری شروع کر دی کہ بنو نذیر پر حملہ کرنا ہے اور جا کر کے بنو نذیر کے قلعے کا گھیراؤ کر لیا. دشمن کے دلوں میں اللہ رب العزت نے 6 رات یا دوسری روایتوں کے مطابق 15 رات کے محاصرے اور گھیراؤ کے بعد دشمن کے دلوں میں اللہ نے رعب اور دبدبہ ڈال دیا اور ان لوگوں نے ہتھیار ڈال دیا، مدینہ سے جلا وطنی پر راضی ہو گئے. اور ہتھیار کے سوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ سنایا کہ تم لوگ ہتھیار کے سوا جتنا لے جا سکتے ہو یہاں سے لے جاؤ، لیکن یہاں سے نکل جاؤ. چنانچہ ان لوگوں نے 600 اونٹوں پر جتنا سامان آ سکتا تھا وہ سب لاد کر لے کر کے وہ ملک شام کی طرف روانہ ہو گئے. بنو نذیر کے لوگوں میں سے 2 لوگ یامین بن عمر اور ابو سعید بن وہب ان دونوں نے اسلام قبول کر لیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے ان کے مال کو ٹچ نہیں کیا گیا بلکہ ان کا مال ان کے حوالے کر دیا گیا. شرط کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو نذیر کے ہتھیار، زمین، گھر اور باغات پر قبضہ کر لیا. ہتھیار میں 50 زرہیں، 50 خود جس کو سر پر لگاتے تھے لوہے کا ہوتا تھا حملے سے بچنے کے لیے، اور 340 تلواریں تھیں. اور یہ جو ہے یہ غزوہ یا یہ جلا وطنی وہ ربیع الاول سن 4 ہجری مطابق اگست 625 عیسوی میں پیش آیا، اور سورۃ الحشر کے اندر اللہ رب العزت نے اس واقعے کی مکمل تفصیل جو ہے وہ بیان کی ہے اور تمام تر کیفیات کا تذکرہ کیا ہے. اس طریقے سے یہودیوں کا ایک اور قبیلہ یہ مدینہ سے جلا وطن کر دیا گیا اور اب صرف یہودیوں کا ایک قبیلہ مدینہ کے اندر جو ہے وہ موجود ہے اور وہ بنو قریظہ ہے، اس کے تعلق سے بھی ابھی بات آئے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
اسی سال حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی کی. یہ زینب بنت خزیمہ بن عبداللہ ہیں, ان کی ماں کا نام ہند بنت عوف ہے, ان کی بہن میمونہ بنت حارث ہیں, یعنی ماں شریک بہن ہیں, باپ شریک بہن نہیں ہیں, ماں شریک, ان دونوں کی ماں ایک ہیں میمونہ بنت حارث, اور جو ہے بعد میں جا کر کے وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی بنی. اور زینب بنت خزیمہ کی کنیت ام المساکین ہے, فقراء اور مساکین کے ساتھ بہت زیادہ فیاضی کرتی تھیں, اسی لیے اس کنیت سے مشہور ہو گئیں. ام المساکین کا مطلب مسکینوں اور محتاجوں کی ماں, تو اسی سے وہ مشہور ہو گئیں. ان کے پہلے شوہر عبداللہ بن جحش, جنگ احد میں ان کی شہادت ہو گئی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کر لیا, اور یعنی حضرت زینب بنت خزیمہ سے عدت گزرنے کے بعد نکاح کر لیا. مہر جو ہے وہ 400 درہم قرار پایا, اور لیکن صرف 8 مہینے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں رہیں, اور اس کے بعد ان کا انتقال ہو گیا. اور پھر اس کے کئی ایک سالوں کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بہن, ماں شریک بہن میمونہ بنت حارث رضی اللہ تعالی عنہا سے نکاح کیا, جن کی بات انشاءاللہ آگے آئے گی. ایک اور نکاح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی سال کیا, وہ ہے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے. حضرت ام سلمہ کون ہیں؟ ان کا نام ہند بنت ابو امیہ, ان کی کنیت ام سلمہ, ان کی ماں کا نام عاتقہ بنت عامر, قبیلہ مخزوم سے ان کا تعلق تھا, بڑا خاندان شمار ہوتا تھا. خالد بن ولید اور ابو جہل کی یہ کزن بھی تھی, خالد بن ولید اور ابو جہل کی کزن بھی تھی. ان کا پہلا نکاح عبداللہ بن عبدالاسد سے ہوا, جو ابو سلمہ کے نام سے مشہور ہیں. اور ابو سلمہ کون ہیں؟ جنہوں نے سب سے پہلے مدینہ کی جانب ہجرت کی تھی, جن کا واقعہ آپ کو بتایا گیا تھا اگر آپ کو یاد ہو. اور ام سلمہ کے چچا زاد بھائی بھی تھے حضرت ابو سلمہ, اور ابو سلمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رضاعی یعنی دودھ شریک بھائی بھی تھے, دونوں نے ایک ہی کا دودھ پیا تھا. اور پھر ابو سلمہ سے ان کا نکاح ہوا تھا ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. بالکل شروع میں اسلام لانے والوں میں سے ہیں یہ دونوں, میاں بیوی دونوں. اور حبشہ بھی ہجرت کیا, پھر مکہ واپس آئیں, اور پھر مدینہ جو ہے وہ ہجرت کیا. اور جمادی الآخرہ سن 4 ہجری میں شوہر کا انتقال ہوا, جنگ احد میں زخم لگا تھا, لیکن سن 4 ہجری میں انتقال ہوا ان کا, ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. تو شوال سن 4 ہجری میں, یعنی گویا کی 4 مہینے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نکاح کر لیا. یہ تو بات ہوئی سن 4 ہجری کی, جو اہم واقعات سن 4 ہجری کے ہوئے. اس کے بعد آئیے دیکھتے ہیں سن 5 ہجری کے اندر کون سے اہم واقعات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں پیش آئے. سن 5 ہجری کے اہم واقعات میں سے ایک اہم واقعہ ہے غزوہ خندق, یا جسے غزوہ احزاب بھی کہتے ہیں. یہ غزوہ مسلمانوں نے لڑا, اور سن 5 ہجری کے اندر یہودی جو ہے, یہودی وہ اندر ہی اندر سازش کر رہے تھے, سازش کر رہے تھے. یہودیوں کے قبیلے سے یا یہودیوں کی قوم سے 20 سردار وہ کفار مکہ سے ملاقات کرنے کے لیے مکہ گئے. انہیں جنگ کا مشورہ دیا کہ جو ہے آپ لوگ جنگ کی تیاری کرو, ہم آپ کا سپورٹ کریں گے, ہم آپ کو اپنی مدد کا یقین دلاتے ہیں. مکہ والے راضی ہو گئے کہ ٹھیک ہے, ہم مسلمانوں پر حملہ کریں گے. پھر یہ لوگ بنو غطفان کے پاس گئے, ایک قبیلہ تھا, ان لوگوں سے ملاقات کیا, ان کو بھی ورغلایا, اور ان کو بھی جو ہے اس حوالے سے ان سے بات چیت کی, وہ لوگ بھی حملے کے لیے راضی ہو گئے. 10,000 کا لشکر تیار ہو گیا, اور قائد لیڈر جو ہے کمانڈر ابو سفیان کو بنایا گیا. اس طریقے سے ایک بڑا لشکر جو ہے مسلمانوں پر حملہ کرنے کے لیے تیار ہو گیا. مدینہ کے جو مخبرین, مدینہ کے یعنی جو جاسوس پھیلے رہا کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے, ان لوگوں نے خبر دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ ایسا اور ایسا جو ہے وہ معاملہ تیار ہو چکا ہے, فیصلہ ہو چکا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی ٹیم بلائی, مجلس شورا کا انتظام کیا گیا, مجلس بیٹھی, اور مجلس میں ایک خوبصورت فیصلہ دیا حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, کہا کہ خندق جو ہے وہ کھود لیا جائے. خندق کھودنے کا مشورہ دیا. اتنا بڑا لشکر 10,000, تو مدینہ کی آبادی بھی نہیں تھی, تو 10,000 کا لشکر اگر مدینہ پر حملہ کر دے گا تو یہ مطلب بہت بڑی مصیبت والی بات ہے. چنانچہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا کہ خندق کھود لیا جائے. مدینہ کے شہر کے باہر اطراف میں خندق کھود لیں گے تو اس سے ہم اپنے آپ کو محفوظ کر لیں گے. فیصلے پر عمل کرنے کی تیاری ہو گئی, ہر آدمی کو ذمہ داری دی گئی, ہر آدمی کو 40 ہاتھ جو ہے وہ زمین کھودنا تھا, خندق تیار کرنا تھا, 40 ہاتھ ہر آدمی کو.
نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی اس عمل کے اندر شامل تھے، صحابہ محنت پر محنت محنت پر محنت کر رہے ہیں، بھوک سے جو ہے ان کا حال بے حال ہو جا رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدھ مرتبہ شکایت لے کر کے آئے کہ بھوک سے نڈھال ہیں، پریشان ہیں، اور پیٹ کھول کر کے کپڑا اٹھا کر کے پیٹ سے دکھایا کہ پیٹ پر پتھر باندھ کر کے کام کیے جا رہے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پیٹ اپنا کپڑا ہٹا کر کے پیٹ دکھایا تو آپ کے بطن مبارک پر آپ کے پیٹ پر دو پتھر بدے ہوئے تھے، بھوک سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حال تھا۔ اسی خندق کھودنے کے مرحلے میں کئی واقعات ہوئے، ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھودتے کھودتے آپ نے فاوڑا یا کدال جو بھی کہہ لیں وہ مارا تو آپ نے یہ بشارت سنائی کہ مجھے شام کے محلات دکھائے گئے ہیں، یعنی شام کو ہمارے حوالے کر دیا گیا ہے، روم کو ہمارے حوالے کر دیا گیا، ایران کو ہمارے حوالے کر دیا گیا، یعنی یہ اللہ کے تعلق سے اچھا گمان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ظاہر کیا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو خوشخبری سنائی۔ مسلمانوں کی جانب سے 3000 کا لشکر جو ہے وہ تیار ہو گیا، خندق کھود لی گئی کفار کے آنے سے پہلے، اور جب کفار کا لشکر پہنچا مدینہ کے اندر وہ لوگ حیران ہو گئے، پریشان ہو گئے کہ یہ کون سی چال ہے، انہوں نے خندق کو خندق دیکھا کہ خندق کھودی گئی ہے، کھائی کھودی گئی ہے، تو بڑے پریشان ہو گئے کہ یہ کون سی نئی ٹیکنک ہمارے علاقے میں آ گئی، ایسا تو آج تک ہم نے نہیں دیکھا۔ یہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو فارس کے ایران کے رہنے والے تھے ان کو یہ ٹیکنک معلوم تھی، کیونکہ ایران کے لوگوں کو لڑنا بھیڑنا آتا تھا، انہوں نے مشورہ دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے مشورے پر عمل کیا، اور جب ان لوگوں نے خندق اور کھائی دیکھی حیران ہوئے، تو ان لوگوں نے سوچا کہ خندق چھلانگ کر کے پھلانگ کر کے جاتے ہیں، ادھر حملہ کرتے ہیں، چنانچہ عمر بن عبد اودھ، اکرمہ بن ابو جہل اور زرار بن خطاب یہ سب لوگ جو ہے انہوں نے خندق کا معائنہ کیا، کہیں کچھ جگہوں پر انہیں فاصلہ جو ہے ڈسٹینس کم لگا تو وہ اپنی سواری کو جو ہے وہ پھلانگ کر کے چھلانگ کر کے وہ آ گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہادری یہاں پر ظاہر ہوئی۔ عمر بن عبد اود جو تھا بڑا بہادر تھا، مقابلے کے لیے اس نے پکارا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا کام تمام کر دیا۔ کئی اطراف سے پھر اس کے بعد لوگوں نے حملہ کرنے کی کوشش کی، لیکن مسلمانوں نے اپنا ڈیفنس جو ہے وہ مضبوط رکھا، ناکام بنا دیا ہر کوشش کو، اور اسی دوران نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام صحابہ معائنہ کرتے ہوئے اور وہ دیکھ بھال کرتے ہوئے اور کفار کی جو ہے سازشوں پر نگاہ رکھ رہے تھے کہ کفار کی جو ہے ایکٹیویٹی کیا کیا وہ لوگ کر رہے ہیں، اسی چکر میں نمازیں بھی فوت ہو گئیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ بدعا بھی دے دی کفار مکہ کو، اور جو لشکر تھا اور تیر اندازی لیکن جاری رہی، دونوں طرف سے تیر اندازی ہوتی رہی، اور اس تیر اندازی میں 6 جو ہے مسلمان شہید ہوئے اور 10 کفار کو مسلمانوں نے قتل کیا۔ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسی غزوے میں ایک تیر لگا تیر اندازی کے مرحلے میں، اور انہوں نے دعا مانگی تیر لگنے کے بعد کہ اے اللہ مجھے اس وقت تک زندہ رکھنا جب تک کہ میں بنو قریظہ کا، یعنی یہودیوں کا جو تیسرا قبیلہ ہے، اے اللہ جب تک میں ان کا انجام اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لوں تب تک تو مجھے زندہ رکھنا۔ اور حیی بن اختب جو تھا بنو نذیر کا سردار، وہ گیا نہیں، بنو نذیر تو جلا وطن ہو گئے، لیکن یہ شخص چھپ چھپا کر پھرتا رہا، بنو قریظہ کے سردار کعب بن اسد سے اس نے ملاقات کی اور اپنی سازش بتائی اور کہ ہم لوگ ایسا ایسا کر رہے ہیں، بنو قریظہ کو ورغلایا کہ تم بھی جو ہے وہ حملہ کرو مسلمانوں پر، تم تو اندر ہو، جب اندر سے حملہ کر دو گے مسلمانوں پر تو اس طریقے سے ہم خندق جو ہے پھلانگ کر کے اندر آ جائیں گے اور ہم سب مل کر جو ہے مسلمانوں کا کام تمام کر دیں گے۔ بنو قریظہ راضی ہو گئے، حالانکہ ان کے ساتھ معاہدہ تھا مسلمانوں کا، انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا لیکن انہوں نے کر لیا۔ ادھر ایک واقعہ ہوا، صفیہ بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی ہیں، یہ جاسوسی کر رہی تھی، کفار کی یہ جاسوسی کر رہی تھی، ان کو ایک شخص دکھا حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قلعے میں، تو ان کو لگا کہ یہ دشمن ہے، پیچھا کرتے کرتے گئیں، حضرت حسان سے بھی کہا کہ مجھے لگتا ہے جاسوس ہے، لیکن حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ زیادہ توجہ نہیں دی، صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا پیچھا کیا اور پیچھا کر کر کے اس کے پاس پہنچی اور ایک جھٹکے میں اس کو نیچے گرا دیا اور اس پر نیزوں سے حملہ کر کے اس کا کام تمام کر دیا۔ یہ مسلمان کی خاتون ہیں جو اس طریقے کا کام کر سکتی ہیں۔ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو
जासूसों ने खबर दी बनू कुरैज़ा की गद्दारी का कि बनू कुरैज़ा जो है वो अंदर से हमारे ऊपर हमला करने के लिए जो है सोच रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं, उन्होंने ये फैसला कर लिया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबर की तहकीक में सहाबा को रवाना किया, खबर की तहकीक हो गई और खबर सच निकली। अब हर चार जानिब से मुसलमानों के सामने दुश्मन है, अंदर से भी दुश्मन है और बाहर तो हर तरफ दुश्मन फैला हुआ है। कुफ्फार हैं, बनू गतफान हैं, बनू नज़ीर के लोग हैं, बनू कुरैज़ा हैं और मुनाफिकीन की नफाकत भी अपनी जगह है। और हजरत नुएम बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यहाँ एक बहुत बड़ा किरदार निभाया, बहुत बड़ा किरदार निभाया। ये बनू गतफान के थे, ये बनू गतफान के थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, अल्लाह के नबी, मैं बनू गतफान का हूँ और मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है, लेकिन मैंने अभी अपना इस्लाम जाहिर नहीं किया है और मेरे कबीले वालों को पता भी नहीं है। अगर आप इजाज़त दें तो मैं कुछ चाल चलता हूँ ताकि इस चाल के ज़रिए जो है मैं इन लोगों को इन्हीं की साजिश में जो है वो मुबतला कर दूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दी तो ये बनू गतफान के पास गए, उनके सामने एक बात रखी और कहा, देखो कुफारे मक्का तुमसे तुम्हारे 10-20 आदमी मांगेंगे लेकिन तुम देना नहीं। और इधर कुफार के पास आए और कुफार से कहा कि देखो तुम अगर अपनी सिक्योरिटी चाहते हो तो बनू गतफान से 10-20 आदमी तलब करो और देखो मेरी बात मान लो कि वो तुम्हें ऐसा नहीं देंगे। इधर इनको कुफार को मुबतला किया और इधर बनू गतफान को। और जब कुफार ने इनसे 10-20 आदमी मांगे बनू गतफान से तो इन लोगों ने इनकार कर दिया। अब दोनों लोगों को यह बात समझ में आ गई, कुफार को भी बनू गतफान को भी, कि भाई ये तो मतलब हमारी ही बात नहीं मानी जा रही है। चुनांचे इनके अपने दरमियान फूट पड़ गई हजरत नुएम बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जो है चाल के जरिए। और जंग के अंदर ऐसी चाल चलना ये जायज है, ये झूठ नहीं होता है। चुनांचे मुसलमानों को कामयाबी मिल गई, अल्लाह ने दुश्मन के दिलों में रौब डाल दिया, खौफ डाल दिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कबूल कर ली और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हवाओं का अजाब भेज दिया, दुश्मन के दिलों में रौब, दबदबा और खौफ डाल दिया और दुश्मन अपने ही दरमियान इख्तलाफ का शिकार हो गए। यह वाकया है शव्वाल और ज़िकादा सन 5 हिजरी के अंदर। नुकसान माल की यह जंग नहीं थी, यानी नुकसान इसके अंदर बहुत ज़्यादा नहीं हुआ, माल की ये जंग नहीं थी बल्कि ये आसाब की जंग थी, ये ज़मीर की जंग थी कि कौन कितना देर मैदान में ठहर पाता है। मुशरिकीन के हौसले टूट गए और मुसलमानों का रौब दबदबा काम आया। इसे जंग के हवाले से बहुत सारी बातें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरतुल अहज़ाब सूरा नंबर 33 के अंदर जिक्र किया है, जो पारा नंबर 21 और 22 में है, आप मज़ीद वहाँ देख सकते हैं। इस जंग के अंदर मुनाफिकीन की नफाकत भी ज़ाहिर हुई, मुसलमानों का जोश वलवला ईमान भी जाहिर हुआ कि मुनाफिकीन ने जब देखा तो कहा कि हमसे मा वादन अल्लाह व रसूलहु इल्ला गुरूरा, अल्लाह और उसके रसूल ने हमसे सिर्फ धोखे का वादा किया है, वो हमारे साथ जो है वो अच्छे नहीं है और वो हमारा कुछ भला नहीं कर सकते। जबकि मुसलमानों ने जब इतना बड़ा लश्कर देखा तो कहा हाज़ा मा वादन अल्लाह व रसूलु व सदक अल्लाह व रसूलु, कि ये है वो वादा जिसका अल्लाह और उसके रसूल ने हमसे किया है और अल्लाह और उसके रसूल ने अपना वादा सच कर दिखाया। तो इससे मुनाफिकीन की नफाकत में इजाफा हुआ और जो है वो मुसलमानों के ईमान में इजाफा हुआ। अब बनू कुरैज़ा जो है ये जंग तो ख़त्म हो गई, लेकिन बनू कुरैज़ा चूँकि गद्दारी कर चुके थे मुसलमानों के साथ, मुआहदा उन्होंने तोड़ दिया था और मुसलमानों के ऊपर ही जो हमला करने के लिए वो यहूदियों के वो शरारत में आ गए और अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मार ली। और तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनू कुरैज़ा पर हमला करने की तैयारी शुरू कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास थे और गुस्ल फरमा रहे थे कि जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और उन्होंने कहा कि आप लोगों ने हथियार रख दिया है, हालांकि फरिश्तों ने अभी हथियार नहीं रखा है, चले बनू कुरैज़ा की तरफ चलना है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के दरमियान ऐलान कर दिया कि बनू कुरैज़ा की तरफ जाना है। तमाम लोग असर की नमाज तक बनू कुरैज़ा के अंदर पहुँच गए। यहूदियों के सरदार काब बिन असद ने, जो यहूदियों के सरदार थे, उन्होंने मना किया था कि नहीं देखो तुम लोग इन लोगों की बातों में नहीं आना। अब यहाँ वो बनू कुरैज़ा को 3 मशवरे दे रहे हैं, तीनों मशवरे जो है बनू कुरैज़ा ने इनकार कर दिए। बनू कुरैज़ा ने तीनों मशवरों को कबूल नहीं किया, हालांकि उन्होंने अच्छा मशवरा दिया था। काब बिन असद ने गुस्से में कहा कि तुम्हारी माँ ने तुम्हारे पैदा करने के बाद तुम्हारे साथ, यानी तुम्हारी माँ ने कोई अच्छा दिन नहीं देखा, तुम्हें पैदा कर दिया लेकिन उसके बाद तुम्हारी वजह से उनको अच्छा दिन नहीं देखना पड़ा है। और फिर बाद में
بنو قریظہ نے ہتھیار ڈالنے کا فیصلہ کیا، لیکن یہ کہا کہ پہلے ہم اپنے حلیف سے بات کرنا چاہتے ہیں جن کے ساتھ ہمارا ایگریمنٹ ہے۔ ابو لبابہ کو بلایا گیا، ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا گیا، انہوں نے آ کر کے بنو قریظہ سے بات چیت کی۔ بنو قریظہ کی خواتین اور دیگر لوگ ان سے معافی کی امید کر رہے تھے کہ آپ ہمیں بچا لیجئے، تو ابو لبابہ نے غلطی سے اشارے میں کہہ دیا کہ تم سب کو مار دیا جائے گا، تم سب کو مار دیا جائے گا، اور مار دیا پھر بعد میں ان کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانے کے بجائے سیدھا وہ مسجد نبوی میں گئے، اور انہوں نے وہاں پر اپنے آپ کو ایک کھمبے سے باندھ لیا اور کہا کہ جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے یہاں سے نہیں کھولتے ہیں، میں یہاں سے اپنے آپ کو دور کرنے والا نہیں ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا تو آپ نے کہا کہ اگر وہ سیدھا میرے پاس آتے تو میں کچھ کہہ دیتا، بات ختم ہو جاتی، لیکن چونکہ وہ ادھر چلے گئے تو جب تک اللہ ان کی توبہ قبول نہیں کرتا ہے تب تک میں بھی کچھ نہیں کہتا۔ ادھر بنو قریظہ کے دلوں میں اللہ نے خوف، رعب و دبدبا اور دہشت ڈال دیا، ان لوگوں نے ہتھیار ڈال دیے، اس کے بعد ان کے مردوں کے ہاتھوں کو باندھ دیا گیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو کیوں نہ ایسا کیا جائے۔ بنو قریظہ کے لوگوں سے کہا کہ تمہارا فیصلہ تمہارا ہی اپنا کوئی آدمی کرے، ان لوگوں نے کہا اچھی بات ہے۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا گیا بنو قریظہ کا فیصلہ کرنے کے لیے، بنو قریظہ کا فیصلہ ان کے حوالے کر دیا گیا، انہوں نے یہ فیصلہ دیا۔ انہوں نے، اور یہ کون سعد بن معاذ ہیں؟ جو مدینہ کے انصار کے سردار تھے، اور جنہوں نے بالکل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے جو ہے وہ اسلام قبول کر چکے ہیں مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر۔ انہوں نے کیا فیصلہ سنا، اور جنگ خندق میں ان کو ایک تیر لگا تھا جیسا کہ بات بیان کی گئی، اور انہوں نے یہ دعا مانگی تھی کہ اللہ جب تک میں بنو قریظہ کا معاملہ نہ دیکھ لوں، ان کا انجام نہ دیکھ لوں، تب تک مجھے موت نہیں دینا۔ اب یہاں پر بنو قریظہ کا فیصلہ یہ خود کر رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق۔ چنانچہ انہوں نے فیصلہ سنایا کہ بنو قریظہ کے مردوں کو قتل کر دیا جائے، عورتوں اور بچوں کو قیدی بنایا جائے، اموال جو ہے مال و دولت جو ہے وہ سب تقسیم کر دیے جائیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ سن کر کہا معاذ تم نے ان کے بارے میں وہی فیصلہ کیا ہے جو سات آسمانوں کے اوپر سے اللہ کا فیصلہ ہے، تم نے عدل و انصاف پر مبنی فیصلہ کیا ہے۔ چنانچہ بنو قریظہ کو ان کی غداری بدعہدی کا جو ہے وہ انجام بھگتنا پڑا۔ 1500 تلواریں نکلیں، یعنی مال غنیمت میں 2000 نیزے، 300 زرہیں، 500 ڈھالیں، ان سب پر مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا۔ فیصلہ جو ہے وہ اپلائی کر دیا گیا، مردوں کو قتل کر دیا گیا، عورتوں اور بچوں کو ایک خاتون کے گھر میں قیدی بنا دیا گیا، اور اسی موقع سے بنو نذیر کا سردار جو بنو نذیر کی جلاوطنی کے باوجود بچ گیا تھا حیی بن اخطب، اس کا بھی خاتمہ ہو گیا۔ بنو قریظہ کی عورتوں میں سے ریحانہ بنت عمرو بن خنافہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لوڈی کے طور پر انتخاب کیا، اور سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت بھی ظاہر ہوئی کہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں، اتنا بہترین فیصلہ سنایا انہوں نے کہ وہی اللہ کا فیصلہ تھا عرش پر، اور یہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے اسلام کی مدد کی، جنہوں نے اپنے ساتھیوں کے ذریعے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سپورٹ کیا، جن سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی محبت کرتے تھے، جن سے بڑی امیدیں رکھتے تھے۔ 30 سال کی عمر تھی جب مسلمان ہوئے، بالکل جوان تھے، 36 سال کی عمر میں یہ شہید ہو گئے، انتقال ہو گیا ان کا۔ صرف 6 سال وہ اسلام کا انہوں نے زمانہ پایا، لیکن صرف 6 سال کا مسلمان اتنا بہترین کام کر کے گئے۔ انتقال ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سعد بن معاذ کی موت پر اللہ کا عرش بھی حرکت میں آ گیا، اور سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز جنازہ میں 70,000 فرشتوں نے شرکت کی۔ یہ مقام ہے صحابی رسول سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، کیوں؟ صرف اس لیے کہ انہوں نے اسلام کا، مسلمانوں کا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سپورٹ کیا۔ آپ بھی سپورٹ کیجئے، اللہ آپ کی بھی مدد کرے گا، اللہ آپ سے بھی محبت کرے گا۔ اور ادھر ابو لبابہ کی توبہ قبول ہوئی، اللہ نے ان کی غلطی کو معاف کر دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں آزاد کر دیا۔ آزاد کر دیا کا مطلب یہ کہ ان کی رسی کھول دی، اور ان کی خواہش بھی پوری ہو گئی کہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کھولیں گے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی رسی کھول دی، اور وہ جو انہوں نے اپنے آپ کو قید کر لیا تھا اس قید سے وہ آزاد ہو گئے۔ پھر ایک اور واقعہ ہوا، سن 5 ہجری کے اندر ہی گستاخ رسول ابو رافع سلام بن ابی الحقیق کے قتل کا واقعہ ہوا۔ بڑا مجرم تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دیا کرتا تھا۔ عبداللہ بن عتیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں خزرج، یعنی جو مدینہ میں دو مسلمانوں کے بڑے قبیلے تھے اوس اور خزرج، تو پہلے کعب بن اشرف کو جو گستاخ رسول تھا اس کو اوس کے لوگوں نے، یعنی اوس کے
قبیلے کے صحابہ نے مارا تھا، اب یہاں خزرج کے لوگوں کے حوالے یہ ذمہ داری کی گئی۔ پانچ لوگوں کا ایک دستہ عبداللہ بن عتیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کمانڈرنگ میں ان کو امیر بنا کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا۔ قلعے پر جب یہ لوگ پہنچے، سلام بن ابی الحقیق کے قلعے پر، تو وہاں عبداللہ بن عتیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک چال چلی، کہا کہ میں قلعے کے باہر جاؤں گا، ایک چال چلوں گا، اور پھر اس کے بعد جو ہے تم لوگ بھی ہوشیاری کے ساتھ اندر چلے آنا۔ اب جب یہ قلعے کے پاس گئے، دروازے کے قریب ہی، یہ اپنے اوپر چادر ڈال کر کے ایسے بیٹھ گئے کہ جیسے کہ قضائے حاجت کر رہے ہوں۔ اب جب پہرے دار نے دیکھا، جو شام کو دروازہ بند کرتا تھا، اس نے اعلان کیا، وہ اللہ کے بندے اندر آ جاؤ، دروازہ بند کرنا ہے۔ یہ اندر چلے گئے، فٹافٹ اندر چلے گئے، قلعے کے اندر پہنچ گئے، اور ادھر پہرے دار نے دروازے کے پاس ہی وہ کھونٹی میں یا کسی جگہ چابی وہ لٹکا دیا کرتا تھا، انہوں نے دیکھ لیا، اور پھر جب وہ پہرے دار چلا گیا، انہوں نے چابی لے لی، ابو رافع کے کمرے تک پہنچے، اسے آواز دی تو ابو رافع نے کہا کون؟ تو اس کی آواز کو سن کر کے عبداللہ بن عتیق نے تلوار چلائی، لیکن بچ گیا۔ ابو گھبرا گیا اور کہنے لگا کون ہے؟ تو اس بار عبداللہ بن عتیق رضی اللہ تعالیٰ نے آواز بدل کر کے کہا، ابو رافع کیا ہوا؟ تو اس نے کہا کہ کوئی ہے جو مجھے مار رہا، مجھ پر حملہ کر رہا۔ اس بار آواز سنی اس گستاخ رسول کی، تو آواز سن کر کے ہی، آواز کے جو سنا تھا، جدھر سے آواز آئی تھی ادھر حملہ کر دیا، اور پھر مجرم مارا گیا۔ عبداللہ بن عتیق رضی اللہ تعالیٰ نے اس کا کام تمام کر دیا، اور بعض روایتوں کے مطابق یہ ہے کہ یہ پانچوں لوگ اس کے قتل میں شریک تھے۔ واپسی ہوئی تو واپسی میں کہتے سیڑھی سے اتر رہا تھا، عبداللہ بن عتیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے سیڑھی سے اتر رہا تھا، اور میں نے دھیان نہیں دیا زینہ کیسا ہے، اور چنانچہ میں نے دھیان نہیں دیا تو میری پنڈلی جو ہے وہ سرک گئی، غلطی سے میرا پاؤں پھسل گیا، پنڈلی سرک گئی، اور قلعے سے کہتے ہیں میں نے ابو رافع کی موت کا اعلان کیا کہ ابو رافع جو ہے وہ مارا گیا ہے۔ اور یہ تمام صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی، خوش ہوئے، اور جو ہے عبداللہ بن عتیق کے پاؤں پر آپ نے ہاتھ پھیرا، اور ان کی ساری تکلیف، ان کا سارا غم، ساری پریشانی دور ہو گئی۔ یہ واقعہ ہے ذیقعدہ سن 5 ہجری کا، یعنی 5 ہجری کے بالکل اخیر کا۔ اس کے بعد آپ دیکھیں، اسی سال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کیا۔ ان کا نام زینب تھا، ان کی کنیت ام الحکیم، والد کا نام جحش بن رباب، ماں کا نام امیمہ بنت عبد المطلب، اور امیمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی ہیں، اس حساب سے حضرت زینب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی ذات بہن یعنی کزن ہیں۔ ابتدائی دور میں، بالکل شروع میں مسلمان ہوئی۔ زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کا پہلا نکاح ہوا، لیکن زید بن حارثہ چونکہ غلام تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور زینب جو ہیں وہ اونچے خاندان کی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کی تھی، لہٰذا ان دونوں کے درمیان جو ہے وہ بات نہیں بن پائی، ان بن چلا کرتی تھی۔ کچھ ہی دنوں میں طلاق ہو گئی، اور طلاق جب ہو گئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اللہ نے فیصلہ سنایا، اور اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کر دیا، جیسا کہ سورۃ الاحزاب کی آیت میں اللہ نے کہا ہم نے ان کا نکاح آپ سے کر دیا۔ یہ بات ہے ذیقعدہ سن 5 ہجری کی، یہ نکاح آسمان پر ہوا، اور اس نکاح کے ذریعے اللہ نے کئی رسم و رواج کا خاتمہ کیا، جیسے کہ یہ کہ زید بن حارثہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی غلام تھے، آپ نے آزاد کر دیا، ان کو منہ بولا بیٹا بنا لیا۔ اس دور میں منہ بولا بیٹا جو ہے وہ سگے بیٹے کے جیسا ہوا کرتا تھا، تو اللہ نے کہا کہ نہیں، یہ نہیں، سگے بیٹے کے جیسا منہ بولا بیٹا نہیں ہو سکتا، نہ ہی وہ وراثت میں شریک ہوگا، نہ ہی اس کو وراثت میں حصہ ملے گا، اور منہ بولے بیٹے کی بیوی جو ہے وہ تمہارے اوپر حرام نہیں ہوگی، بلکہ اگر وہ طلاق دے دیتا ہے یا اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کی بیوی سے تم شادی کر سکتے ہو، جیسا کہ یہاں پر ہوا۔ تو اللہ نے اس کے ذریعے ایک رسم بد کا، ایک بری رسم کا خاتمہ کیا، اور حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ پہلی خاتون ہیں جن کا انتقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد سب سے پہلے ہوا، سن 20 ہجری میں ان کا انتقال ہوا، اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جا ملی۔ یہاں پر سن 5 ہجری کی بات ختم ہوتی ہے۔ اگلی ملاقات میں ہم انشاءاللہ سن 6 ہجری اور سن 7 ہجری کی باتیں اختصار کے ساتھ، جیسا کہ ہم بیان کرتے آ رہے ہیں، اسی اعتبار سے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کریں گے۔ آج کی ملاقات یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ اللہ رب العزت سے
سے دعا ہے اللہ ہم سبھی کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے مکمل طور سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ جب تک مجھے اور آپ کو اس دنیا میں زندہ رکھے, اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے, خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو. وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.